क्या आप किसी ऐसे छोटे बच्चे को जानते हैं जो वक्त से देर से चला हो, या फिर किसी ऐसे नौजवान को जो कि पूरी कुव्वत हासिल करने के बाद अब पट्ठों की कमज़ोरी का शिकार हो? अगर इन दोनों सवालों में से किसी का जवाब भी हाँ में है, तो ये वीडियो आपके लिए है। इसको एंड तक देखिएगा, क्योंकि इससे आप किसी की ज़िंदगी में मुस्बत तब्दीली ला सकते हैं। डॉक्टर यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं पाकिस्तान के लीडिंग हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स से सेहत के मुतालिक जानने के लिए। मेरा नाम डॉक्टर तलहा वकार है। मैं कंसल्टेंट न्यूरोलॉजिस्ट हूँ और मैं रावलपिंडी पाकिस्तान में प्रैक्टिस करता हूँ। वीडियो के शुरू में जिन अलामात का मैंने ज़िक्र किया वो एक बीमारी की हैं जिसको हम मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के तौर पे जानते हैं। मस्कुलर डिस्ट्रॉफी किसी एक बीमारी का नाम नहीं, बल्कि ये एक अम्ब्रेला टर्म है और इसमें बहुत सी मुख्तलिफ़ बीमारियाँ शामिल हैं। जब हम मस्कुलर डिस्ट्रॉफी का जिक्र करते हैं तो हम एक ऐसी बीमारी के बारे में बात कर रहे होते हैं जिसमें पट्ठों के यानी मसल्स के सेल्स या खुलिये आहिस्ता आहिस्ता टूटना शुरू हो जाते हैं और वो आहिस्ता आहिस्ता डैमेज होकर पूरे के पूरे पट्ठे की कमज़ोरी का सबब बन जाते हैं। मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की अलामात दो बड़े तौर पे ज़ाहिर हो सकती हैं, या तो बचपन में ताख़ीर से चलना, या फिर जवानी या बड़ी उम्र में पट्ठों की कमज़ोरी का वाक़ होना। अमूमन ये पट्ठों की कमज़ोरी कंधों के करीब के पट्ठों से शुरू होके दूर के बाजू या टांग की तरफ जाती है, यानी हिप जॉइंट से शुरू होके पैर की तरफ जाती है, और इस कमज़ोरी के बढ़ने की स्पीड मुख्तलिफ़ मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की टाइप्स में मुख्तलिफ हो सकती है। मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की टाइप्स में जो सबसे ज़्यादा वेल नोन और वेल स्टडीड मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है उसका नाम डुशेन्स मस्कुलर डिस्ट्रॉफी है। ये अमूमन वालिदा से बच्चों में और बेटों में ट्रांसमिट होती है, और एक ऐसी वालदा के जिसमें डिफेक्टिव डुशेन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की जीन हो यानी डिस्ट्रोफिन जीन हो, वो उसके 50% बेटों में ट्रांसमिट होती है। यानी अगर उसके 4 बेटे हैं तो ये चांसेस हैं कि 4 में से 2 में ये बीमारी आ जाएगी। अमूमन डुशेन मस्कुलर डिस्ट्रॉफी वाले बच्चे या तो देर से चलते हैं, या फिर 4-5 साल की उम्र में उनको थकावट होना शुरू हो जाती है, या उठने बैठने में मुश्किल हो जाती है। एक बड़ा मशहूर साइन जो कि इस तरह के बच्चों में नज़र आता है उसको हम गावर्स साइन कहते हैं, जिसमें ज़मीन से उठने में बच्चे को दोनों टांगों के साथ साथ दोनों हाथों का भी इस्तेमाल करना पड़ता है। फिर 4-5 साल की उम्र में ये बीमारी शुरू होकर आहिस्ता आहिस्ता टांगों की कमज़ोरी, बाजुओं की कमज़ोरी को बढ़ाती रहती है, यहाँ तक कि 8-9-10 साल की उम्र में वो बच्चा व्हील चेयर तक का हो के रह जाता है। पट्ठों की कमज़ोरी के साथ साथ इन बच्चों के अंदर दिल के पट्ठे की कमज़ोरी यानी हार्ट डिज़ीज़ भी हो सकती है। उसके अलावा जो पट्ठे हमारे फेफड़ों को फुलाते और सुकेड़ते हैं उनकी बीमारी भी हो सकती है। इसी तरह रीढ़ की हड्डी में भी खम वाक़ हो सकता है। इसी वजह से ये बीमारी खाली एक डॉक्टर या न्यूरोलॉजिस्ट की फ़ील्ड नहीं, बल्कि एक पूरी की पूरी मल्टी डिसिप्लिनरी टीम की मोहताज है, जिसके अंदर न्यूरोलॉजिस्ट, फिजियोथेरेपिस्ट, ऑर्थोपीडिक सर्जन, कार्डियोलॉजिस्ट और कुछ और स्पेशलिस्ट शामिल हैं। मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की तशख़ीस में सबसे पहला और अहम टेस्ट CPK है। ये ब्लड पे किया जाता है। ये एक ऐसा एंजाइम है जो मसल के खुलियों के अंदर होता है। क्योंकि मस्कुलर डिस्ट्रॉफी के अंदर मसल सेल्स टूट फूट रहे होते हैं, इस वजह से क्रिएटिनिन फॉस्फोकाइनेज या CPK मसल से लीक करके खून के अंदर आ जाता है, और हम ये टेस्ट खून में चेक कर सकते हैं। अगर ये बढ़ा हुआ हो तो इससे डॉक्टर को इस तरफ रहनुमाई मिलती है कि गालबन एक पट्ठे की बीमारी है। इसके बाद जो अगला टेस्ट हम कर सकते हैं उसको हम नर्व कंडक्शन स्टडी EMG कहते हैं। ये नसों का और एक पट्ठों का टेस्ट है, जिससे हमें ये कन्फर्मेशन मिलती है कि वाकई ये एक पट्ठों की बीमारी है, ना कि नसों की या किसी और न्यूरो के उज़्व की। अगला टेस्ट जो मस्कुलर डिस्ट्रॉफी की तशख़ीस के लिए अमूमन किया जाता है वो मसल बायोप्सी है। मसल बायोप्सी का मतलब ये है कि किसी ऐसे पट्ठे जो कि इस बीमारी से मुतासर हो, एक छोटा सा पट्ठे का टुकड़ा एक सर्जन निकाल कर एक कंटेनर में किसी ऐसी लैब की तरफ भेजता है जहाँ पे रूटीन में मसल बायोप्सीज़ के स्पेसिमेन पढ़े जाते हों, ताकि उनका एक्सपीरियंस हो इस बीमारी की तशख़ीस में,
اور پھر وہ اس کو مائکروسکوپ کے نیچے دیکھنے کے علاوہ کچھ اور اسپیشل سٹینز اور کچھ اور ایسے اسپیشل ٹیسٹس کر سکتے ہیں جس سے وہ ہماری رہنمائی کر سکتے ہیں کہ نمبر 1 یہ مسل ڈسٹرافی ہی ہے، اور نمبر 2 وہ کبھی کبھی یہ بھی بتا سکتے ہیں کہ یہ کس ٹائپ کی مسکولر ڈسٹرافی ہے۔ پچھلے کچھ عرصے میں اس بیماری کی تشخیص کے لیے اس کا جینیٹک ٹیسٹ بھی اویلیبل ہو چکا ہے، اور پاکستان میں بھی ڈوشینز مسکولر ڈسٹرافی کا جینیٹک ٹیسٹ پرفارم کیا جا سکتا ہے۔ اب آتے ہیں اس بیماری کی ٹریٹمنٹ یا علاج کی طرف۔ زیادہ تر مسکولر ڈسٹرافیز کا کوئی کیور موجود نہیں ہے، یعنی نہ ہی کوئی ایسی دوا ہے جو اس بیماری کے بڑھنے کو روک لے، نہ ہی ایسی دوا جو اس بیماری کے اثرات کو واپسی کی طرف لے کر چلی جائے۔ ڈوشینز مسکولر ڈسٹرافی باقی مسکولر ڈسٹرافی سے اس طرح مختلف ہے کہ اس کے لیے کچھ ٹریٹمنٹ موجود ہے۔ ایک تو ہم اسٹیرائڈز کا استعمال کر سکتے ہیں جس سے ڈوشینز مسکولر ڈسٹرافی والے بچوں کی ڈکلائن یا کمزوری بڑھنے میں کچھ تاخیر کی جا سکتی ہے، یعنی ان کے مائل سٹونز کو کچھ عرصے تک پریزرو کیا جا سکتا ہے، ان کے ویل چیئر پہ آ جانے کو کچھ عرصے کے لیے روکا جا سکتا ہے۔ اس کے علاوہ پاکستان میں تو نہیں لیکن ویسٹرن ممالک کے اندر بہت سے سالوں کی تحقیق کے بعد اب کچھ ایسی دوائیں بھی موجود ہیں جن سے جو جین ان بچوں کے اندر ڈیفیکٹیو یا ایب نارمل ہوتی ہے اس کو ٹارگٹ کر کے اس پروٹین یعنی ڈسٹروفن پروٹین کی پروڈکشن کو بڑھایا جا سکتا ہے۔ میں اتنا بتاتا چلوں کہ جس طرح ہم دوا کا سوچتے ہیں کہ کسی دوا کو دے کے آپ ایک مریض کو بالکل شفا یاب کر سکتے ہیں، قطعاً یہ دوائیں ابھی تک اس لیول کو نہیں پہنچی ہیں، بلکہ بہت سی یہ دوائیں اس پروٹین کی مقدار کو بڑھا تو دیتی ہیں لیکن مریض کی کمزوری کے اندر کوئی بھی خاطر خواہ تبدیلی نہیں آتی۔ ہو سکتا ہے کہ آنے والے 5 سے 10 سال کے اندر یہ ٹریٹمنٹ اتنی ایڈوانس ہو جائے کہ جلدی اس بیماری کی تشخیص کر کے مریضوں کو یہ دوا دی جائے تو ہو سکتا ہے کہ وہ مریض ویل چیئر پہ آنے سے، بیڈ پہ آنے سے مکمل طور پہ بچ سکیں۔ دوسرا ایک علاج جو زیر تحقیق ہے وہ جین تھیراپی کا ہے، جس میں کسی طریقے سے ایک صحت مند جین ایک بیمار بچے کے جسم کے پٹھوں میں پہنچائی جاتی ہے، جس سے ڈسٹروفن کا پروٹین زیادہ مقدار میں اور صحت والا پروٹین بن سکتا ہے، اور امید یہ کی جاتی ہے کہ اس سے اس بچے کے پٹھوں کی ری جنریشن ہو یا وہ دوبارہ سے پیدا ہو جائیں خلیے، جس سے وہ کمزوری جو آلریڈی آ چکی ہے وہ طاقت میں اور قوت میں بدل جائے اور وہ بچہ دوبارہ سے بیٹھ سکے، چل پھر سکے۔ آخر میں ان مخصوص دوائیوں کے علاوہ کچھ اور علاج کے طریقوں کا ذکر کرنا بھی ضروری ہے۔ جیسے کہ میں نے کہا کہ آہستہ آہستہ مسکولر ڈسٹرافی کے مریض اپنے پٹھوں کی قوت کھوتے رہتے ہیں، تو اس کمزوری کی وجہ سے بہت سی دفعہ ان پٹھوں میں کانٹریکچرز بن جاتے ہیں یا وہ اکڑ جاتے ہیں پٹھے، جس کے لیے ہمیں آرتھوپیڈک سرجن کی مدد کی ضرورت پڑتی ہے، یا پھر انہی پٹھوں کی کمزوری کی وجہ سے ریڑھ کی ہڈی میں خم واقع ہو جاتا ہے۔ ایک ایکسپرٹ آرتھوپیڈک سرجن ان کی ریڑھ کی ہڈی کو خم سے بچانے کے لیے اس کے اندر کچھ ایسے انسٹرومنٹیشن وغیرہ لگا سکتے ہیں جس سے وہ ریڑھ کی ہڈی سیدھی رہے۔ اس کا فائدہ کیا ہے؟ بہت سی دفعہ ایڈوانسڈ مسکولر ڈسٹروفی میں بیماری سیریس ہونے کی یا فوتگی ہونے کی وجہ چھاتی کی انفیکشنز ہوتی ہیں، اور ایسی انفیکشنز ان مریضوں میں زیادہ ہوتی ہیں جن کی ریڑھ کی ہڈی میں خم ہو یا پھر ان کے جو پھیپھڑوں کے پٹھے ہیں وہ کمزور ہوں۔ تو اس چیز کو کچھ عرصے تک تاخیر کرنے کے لیے ریڑھ کی ہڈی کو سٹیبلائز کرنے کا فائدہ موجود ہے۔ اس کے علاوہ میں نے ذکر کیا کہ جو بازو اور ٹانگ کے پٹھے ہیں ان کے علاوہ جو دل کا مسل یا پٹھا ہے اس پہ بھی یہ بیماری اثر انداز ہو سکتی ہے۔ اس کی وجہ سے ایسے مریضوں کی دل کی دھڑکن بے قاعدہ ہو سکتی ہے اور وہ موت کی وجہ بھی بن سکتی ہے، یا پھر یہ بچے ہارٹ فیلئر میں بھی جا سکتے ہیں جس کے اپنی کچھ کمپلیکیشنز ہیں جو کہ زندگی کو مشکل، سانس لینے کو، زندگی کو مشکل کر سکتے ہیں۔ تو بر وقت کارڈیولوجسٹ سے کنسلٹیشن بھی فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ آخر میں یہ بتاتا چلوں کہ کیونکہ مسل ڈیزیزز عموماً نیورولوجسٹ کی ڈومین میں آتی ہیں، ایک ایسے نیورولوجسٹ کے زیر علاج رہنا جو مسکولر ڈسٹرافی کے مریض دیکھنے میں کمفرٹیبل ہو، علاج کا سب سے اہم جز ہے، کیونکہ ایسا نیورولوجسٹ آپ کو بر وقت آرتھوپیڈک سرجن کے پاس
یا کارڈیولوجسٹ کے پاس یا کسی ایسی ٹریٹمنٹ کی طرف گائیڈ کر سکتا ہے جس سے آپ کا یا آپ کے مریض کا فائدہ ہو سکے۔ اس انفارمیشن کو صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے پیاروں اور اپنے دوستوں تک ضرور پہنچائیے۔ ہو سکتا ہے کہ اس سے کسی ایسے مریض کا فائدہ ہو سکے جو کہ ایک معذوری اور تکلیف کی طرف جا رہا ہو۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا۔ اٹس ڈاکٹر سائننگ آف فار ناؤ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ڈاکٹر یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبائیں پاکستان کے لیڈنگ ہیلتھ کیئر پروفیشنلز سے صحت کے متعلق جاننے کے لیے۔